क्या कभी आपने रातों को उठ कर रो रो कर दुआ मांगी, लेकिन महीने गुजर गए, साल गुजर गए और कुछ भी ना बदला? आकर शैतान दिल में एक सवाल डाल देता है कि या अल्लाह, तू मेरी दुआ सुन भी रहा है? अगर ये सवाल आपकी जिंदगी का भी हिस्सा बना है माजी में, तो आज की जो वीडियो है वो आपकी जिंदगी बदल सकती है। आज की वीडियो के आखिर तक आप ये जरूर जान लेंगे कि बाज दुआएं फौरन क्यों कबूल हो जाती हैं और बाज में ताखीर क्यों होती है। और आखिर में आपको एक ऐसा अमली रास्ता भी मिलेगा जिसके बाद आप दुआ को पहले की तरह फॉर ग्रांटेड नहीं लेंगे। लेकिन इस पूरी हकीकत में एक ऐसा राज भी छुपा है जिसे लोग पूरी जिंदगी नहीं समझ सकते, और आखिर में हम इसी राज से पर्दा भी उठाएंगे। वो मकाम है जहां कुरान हमें असल हकीकत दिखाता है। कुरान की आयत है कि वह आशा अन तकरहू शैअन वहुव खैरुल लकुम। इसका मफहूम है कि और जो चीज तुम अपने लिए नापसंद करते हो, कुदरत की तरफ से वो तुम्हारे लिए बेहतर भी हो सकती है। कभी कभी इंसान की जिंदगी में एक ऐसा लम्हा भी आता है, ऐसा वक्त भी आता है कि इंसान को हर दरवाजा बंद महसूस होने लगता है। फिर वो इंसान दुआ भी करता है, नमाज भी पढ़ता है, सदका भी देता है, लेकिन इंसान के जो हालात हैं वो बदलते हुए नजर नहीं आते। फिर दिल में एक खामोश आवाज आती है कि शायद मेरा अल्लाह मुझसे नाराज है, शायद मेरी दुआएं आसमान तक पहुंचती ही नहीं। रात को सब सो जाते हैं लेकिन तुम्हारी आंखों से जो नींद होती है वो गायब हो जाती है। लेकिन तुम बार बार अपने आप से ये सवाल करते रहते हो, पूछते रहते हो कि आखिर मेरी दुआ कबूल कब होगी। बुखारी और मुस्लिम दोनों में ये हदीस मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान की जो दुआ है वो कबूल होती रहती है, लेकिन इंसान को भी चाहिए कि वो जल्दी ना करे, सब्र और इस्तिकामत का दामन थामे रखे। लेकिन इस्लाम का जो पर्पस है वो हमें इस्तिकामत के साथ दुआ करना सिखाता है। लेकिन असल जो मसला है वो दुआ का देर से कबूल होना नहीं, बल्कि इस ताखीर के पीछे अल्लाह की एक ऐसी हिकमत होती है जिसे समझने के बाद आप दुआ में कभी भी जल्दी नहीं करेंगे। आज की जो कहानी है वो है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में, और ये वाकया तफसील के साथ सूरत यूसुफ में मौजूद है। यारों, बरसों गुजर चुके थे, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वालिद से, अपने घर वालों से जुदा हो गए थे। लेकिन एक नबी का जो दिल है वो अपनी बेटी की जुदाई में गम से भर चुका था। घर में मुकम्मल खामोशी थी, लेकिन एक बाप की जो दुआएं थी वो अब भी आसमान की तरफ उठ रही थी। वही इंतजार, वही दुआ, वही उम्मीद। लेकिन साल गुजरते गए और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वापस ना आए। लोगों ने ये कहा कि हजरत अब आप भूल जाइए अपनी बेटी को। लेकिन यारो, जरा आप खुद सोचिए, एक नबी अपने अल्लाह से भरोसा और उम्मीद कैसे तोड़ सकता है? सोचिए, एक बाप जिसकी आंखें रोने से सफेद हो जाएं, रोते रोते बिनाई खत्म हो जाए, लेकिन उस बाप की जो उम्मीदें हों, जो भरोसा हो वो अल्लाह पर मजबूत हो, अल्लाह से उसकी जो उम्मीदें हैं वो खत्म ना हो, तो यारो ये सब्र नहीं होता। इसको मैं सब्र का नाम नहीं दूंगा, बल्कि ये एक यकीन का मायार था कि एक बाप को अपने अल्लाह पर भरोसा था कि मेरा अल्लाह जब चाहेगा मेरा बेटा मुझे लौटा दे। फिर एक ऐसा लम्हा आया जिसने बरसों के इंतजार को अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत में तब्दील कर दिया। बरसों का इंतजार एक तवील सफर था जिसमें हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने इंतजार किया। आंखों की रोशनी जा चुकी थी, दिल गम से भर चुका था, लेकिन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कभी भी अपनी जुबान से अपने रब से शिकवा नहीं किया, बल्कि यूं फरमाया करते थे, रिवायतों में आता है कि मैं अपना गम और अपनी परेशानी सिर्फ अपने अल्लाह के सामने बयान करता हूं। यार, यही वो लम्हा था जिस दिन एक नबी ने अपने अल्लाह से उम्मीदें कायम की, एक बाप ने अपने अल्लाह से यकीन जोड़ा, और फिर उसका जो इंतजार था वो भी खत्म हो गया, क्योंकि उसकी उम्मीदें अपने रब से जुड़ी हुई। सब्र को नहीं छोड़ा, दुआ को नहीं छोड़ा, उम्मीद को नहीं छोड़ा, और अल्लाह पर यकीन को भी मजबूत रखा, क्योंकि वो जानते थे कि अगर मेरा रब खामोश है तो इस खामोशी के पीछे भी उसकी कोई ना कोई हिकमत जरूर होती। फिर एक दिन वही बेटा जो बरसों पहले जुदा हो गया था वो वापस आ गया, खानदान दोबारा मिलने लगा। तो यारो, अल्लाह ने सिर्फ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वापस नहीं किया था, बल्कि याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई भी लुटा दी। यारो, यही वो इंतजार जो बरसों से किया जा रहा था वो आखिरकार अल्लाह की रहमत में तब्दील हो गया। जो बंदा अल्लाह से उम्मीद नहीं तोड़ता और अपना यकीन मजबूत रखता है, फिर अल्लाह ताला भी उस इंसान को कभी महरूम नहीं। शुरू में जुदाई थी, आंसू थे और एक लंबा इंतजार था, आखिर में विशाल था, रहमत थी और अल्लाह पर एक कंप्लीटली भरोसा था। यारो, फर्क सिर्फ एक चीज का था कि अल्लाह के नबी ने अपने अल्लाह पर कंप्लीटली भरोसा किया। गौर करें तो ये एक सिर्फ तारीखी वाकया नहीं है, बल्कि ये हमारी अपनी जिंदगी का एक आईना भी है। कभी हम अपने रिस्क के लिए दुआ करते हैं, कभी हम अपनी औलाद के लिए दुआ करते हैं, कभी हम अपनी जात के लिए दुआ करते हैं, अपनी सेहत के लिए दुआ करते हैं, लेकिन अल्लाह की जो हिकमत होती है वो हमारी ख्वाहिशात से कहीं बड़ी होती है। जरा अपने दिल से पूछें कि अगर आप हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जगह होते तो क्या आप इतने बरसों इंतजार करने के बावजूद अपने अल्लाह से उम्मीद कायम रखते? वो हकीकत है जिसे कुरान यूं बयान करता है कि वला तयासू मिन रूहिल्लाह। ये कुरान की आयत है जिसका मफहूम है कि और तुम अल्लाह की जो रहमत है उससे कभी मायूस ना हो। अभी आपने गौर किया कि जब एक इंसान एक दुआ बार बार मांगता है और वो दुआ फौरन कबूल नहीं होती, तो सबसे पहले उस इंसान के हालात नहीं बदलते, बल्कि उस इंसान की सोच, उसका नजरिया बदलने लगता है, और वो इंसान खुद से ये कहता है कि शायद मेरा अल्लाह मुझसे नाराज है, शायद मैं इस काबिल नहीं कि मेरी दुआ सुनी जाए, या शायद मेरी दुआ जो है वो आसमान तक पहुंची ही नहीं। साइकोलॉजी कहती है कि जब इंसान बार बार मायूसी की बातें करता है या मायूसी पर फोकस करता है, तो इंसान का जो दिमाग है वो उम्मीद की बजाय ना उम्मीद को हकीकत समझने लगता है।
اور پھر اصل رکاوٹ حالات نہیں رہتے بلکہ انسان کا اپنا یقین کمزور ہونے لگتا ہے. اسی لیے شیطان اللہ سے پہلے تمہاری امیدوں پر حملہ کرتا ہے. وہ تمہیں تمہارے رب سے دور نہیں کرتا بلکہ وہ تمہاری امیدوں کو ختم کر دیتا ہے, تمہیں مایوسی کے دروازے پر لا کے کھڑا کر دیتا ہے. اور پھر جب انسان دعائیں کرنا چھوڑ دیتا ہے تو وہیں سے وہ اللہ کے دروازے سے دور ہونے لگتا ہے. پھر آپ کا جو اصل مسئلہ ہے وہ دعا قبول نہ ہونا نہیں بلکہ دعا قبول ہونے کے وقت اپنی اصل شرط لگانا, یہ اصل مسئلہ. اب تک ہم نے یہ سمجھ لیا کہ ہر تاخیر رد ہونا نہیں ہوتی, اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی نے بھی ہمیں یہ سکھا دیا کہ اللہ کی جو خاموشی ہے وہ بے توجہی نہیں ہوتی بلکہ اس میں بھی ایک حکمت پوشیدہ ہوتی ہے. لیکن اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اگر دعا میں تاخیر ہو جائے تو ایک مومن اپنے دل کو کیسے زندہ رکھے؟ تو اس کے لیے قرآن نے بھی ایک راستہ دیا ہے کہ قرآن کی آیت ہے کہ وَلَا تَيَأْسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ, کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. خاموشی ہے, تاخیر ہے, لیکن رسپانس ملے گا. یاد رکھیں کہ اللہ آپ کو صرف سنتا نہیں ہے بلکہ وہ آپ کے دل کو بھی دیکھتا ہے. کبھی آپ صرف ایک دعا مانگ رہے ہوتے ہیں لیکن اللہ آپ کو مانگنے والا دل عطا کر رہا ہوتا ہے. کبھی آپ صرف ایک نعمت چاہتے ہیں لیکن اللہ آپ کو اس نعمت کے قابل بنا رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ مکمل خاموشی ہے, حالانکہ آپ کی دعا کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کی سوچ سے 1000 گنا بہتر آپ کی زندگی میں, آپ کے معاملات میں آپ کے لیے لکھا جا رہا ہوتا ہے. یارو میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ اصل جو امتحان ہے وہ دعا مانگنا یا دعا مانگتے رہنا نہیں ہے بلکہ دعا کے بعد اپنے اللہ پر کمپلیٹلی بھروسہ رکھنا, یہ اصل امتحان ہے. دل سے پوچھیں, ایک سوال کریں کہ اگر آج اللہ تعالیٰ آپ کی کوئی دعا قبول نہ کرے تو کیا آپ پھر بھی اسی محبت سے اللہ تعالیٰ کو پکارتے رہیں گے؟ تصور کریں کہ طیف کی وادی ہے اور پتھر برس رہے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں کے نیچے سے خون بہ رہا ہے, یعنی کہ جسم شدید زخمی ہے لیکن دل اب بھی اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اسی لمحے ایک فرشتہ پہاڑ پر حاضر ہوتا ہے اور عرض کرتا ہے, یا رسول اللہ اگر آپ حکم دیں تو میں پہاڑوں کو ان کے اوپر الٹ دوں اور ان کو ختم کر دوں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بد دعا نہیں دی بلکہ یوں فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں میں ایسے لوگ پیدا فرمائے گا جو صرف اسی کی عبادت کریں گے. یہ صرف صبر نہیں تھا بلکہ اللہ کی حکمت پر کامل یقین تھا, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جانتے تھے کہ یہ جو تاخیر ہے یہ ناکامی کی وجہ نہیں ہے, کیونکہ اللہ آنے والے نسلوں کے لیے بعض اوقات بہتر فیصلہ بھی کر رہا ہے. ہمارا درد, ہماری تکلیف شاید مختلف ہو, کسی کی دعا رزق کے لیے ہے, کسی کی دعا اولاد کے لیے ہے, کسی کی دعا اپنی صحت کے لیے ہے, کسی کی دعا اپنے سکون کے لیے ہے, کسی کی دعا اپنی شادی کے لیے. لیکن یارو اللہ پر جو بھروسہ ہے, جو یقین ہے, وہ آج بھی وہی چاہیے جو برسوں پہلے, کئی دہائیوں, کئی صدیوں پہلے اللہ کے پیغمبر نے اپنے عمل سے ہمیں سکھایا. اپنے دل سے پوچھیں کہ اگر آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے ہوتے اور میں ان سے یہ سوال کرتا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری دعا کیوں قبول نہیں ہوتی, تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دعا چھوڑنے کا کہتے یا صبر اور یقین کا سبق؟ سوال یہ نہیں کہ دعا میں دیر یا تاخیر کیوں ہوتی ہے بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ قرآن و سنت ہمیں اس انتظار میں کیا کرنا سکھاتا ہے. قرآن کے ایکشن پلان کی طرف 5 اصول ہیں جو قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو بتاؤں گا. پہلا جو اصول وہ یہ ہے کہ ہر دعا سے پہلے اپنی نیت کو اور اپنے دل کو صاف رکھیں. جب آپ یہ عمل کریں گے تو آپ کو آپ کی زندگی میں جو تاخیر ہے وہ ختم ہوتی نظر آئے گی. دوسرا اصول یہ ہے کہ آپ اللہ کی حمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا بیان کرتے ہوئے اپنی دعا کا آغاز کریں, درود و سلام پڑھتے ہوئے اپنی دعا کا آغاز کریں. یہ وہ جو اصول ہیں جو آپ کو آپ کی اچیومنٹ میں, آپ کی کامیابیوں میں, آپ کی جو پروگریس ہے اس میں آپ کی ہیلپ کرے. وہ یہ ہے کہ قبولیت میں کبھی بھی جلدی نہ کریں بلکہ اللہ پہ کمپلیٹلی بھروسہ رکھیں. اور چوتھا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ اپنی خوراک, اپنی کمائی اور اپنی زندگی کو حلال بنائیں. پانچواں اصول قرآن و سنت کی روشنی میں وہ یہ ہے کہ کم از کم ایک لمحہ ایسا ضرور ہونا چاہیے ہماری زندگی میں کہ جس میں ہم اپنے اللہ سے باتیں کریں, اپنی زندگی کو شیئر کریں اپنے اللہ کے ساتھ. سے اگلے 7 دن روزانہ آپ ایک تنہائی میں بیٹھ کر اپنے اللہ سے ایسے دعا کریں, ایسے التجا کریں, ایسے پکار کریں کہ جیسے آپ کسی اپنے قریبی شخص سے باتیں کر رہے ہیں, اور پھر آپ دیکھیں گے آپ کے دن کی کیفیت کیسے. آپ نے اخلاص کے ساتھ ان باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا تو آپ محسوس کریں گے کہ دعا میں خشوع آ گیا, دل میں سکون آ گیا, اللہ کا یقین بڑھ گیا اور آپ کا جو اعتماد ہے اس میں بھی اضافہ ہونے لگا, اور آپ کا جو صبر ہے, آپ کی جو امیدیں ہیں وہ بھی بڑھنے لگا. بار بار کامیابی کی دعا کرتا ہے لیکن وہ مستقل مزاجی کے ساتھ محنت نہیں کرتا. ایک تاجر ہے, وہ رزق کی دعا کرتا ہے لیکن وہ دیانت داری میں کمی کر دیتا ہے. لیکن ایک نوجوان ہے, وہ نیک شریک حیات کا طلبگار ہے لیکن وہ اپنے کریکٹر کو واضح نہیں کرتا اور پھر وہ یہ سوچتا ہے کہ شاید اللہ میری دعا قبول نہیں کرتا. حالانکہ اللہ تعالیٰ ہمیں پہلے اس دعا کے قابل بناتا ہے, پھر ہمیں وہ چیزیں. دعا مانگنا چھوڑ دیجیے, تم اپنی زندگی میں رحمت سے محروم ہو جاؤ گے. لیکن اگر تم نے استقامت سے, صبر سے اور دعا کی جو مضبوطی ہے اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا تو ہو سکتا ہے اللہ تمہیں وہ عطا کر دے جو تم چاہتے ہو. یارو ایک بات مجھے ہمیشہ یاد رکھنا کہ اللہ کی جو تاخیر ہوتی ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت کو ویڈیو آپ کے دل تک پہنچی ہے تو کامنٹ میں صرف ایک لفظ لکھیں انشاءاللہ, اور آج یہ عہد کریں کہ آپ کبھی بھی اپنی زندگی میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں. میں ہم ایک ایسے مسئلے پر بات کریں گے جس نے لاکھوں نوجوانوں کو اپنی گرفت میں لے رکھا ہے, موبائل کی لت سے کیسے آزادی حاصل کی جائے. اور وہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا کیونکہ شاید ہو سکتا ہے وہ ویڈیو آپ کی زندگی کا کوئی ایک فیصلہ چینج کر دے.